बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम की किस्त नंबर 48 आपके सामने पेश खिदमत है और इस किस्त में हम बयान करेंगे लश्कर उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवानगी। इसको हम बयान करेंगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात से चंद माह बेशतर यमन और नजद के इलाकों में असूद और मुसलमा के फितने नमूदार हो चुके थे। इन मुल्कों के वाकिफ भी ना होने पाए थे कि छोटे मदयान नबूवत के शैतानी फितने नमूदार हुए और ये 9 मुस्लिम लोग इनके फ्रेम में आ गए। नजद की तरफ तो वही कफीत बर्पा थी कि लेकिन वफात नबवी से बेशतर असूद अंसा का काम तमाम हो चुका था, मगर यमन की तरफ अभी जहरीले असर और सामान फतन का कुली इस्तिसाल नहीं हुआ था। वफात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर तमाम बर अज़म अरब में नहायत सरत और बर्क रफ्तारी के साथ फैल गई और फैलनी चाहिए थी। इस खबर ने एक तरफ जदीद इस्लाम और मताज तलीम कबीलों के ख्यालात में तब्दील पैदा कर दी, दूसरी तरफ झूठे मदयन नबूवत का हौसलों और हिम्मतों में अवजाफा करके इनके कारोबार में कुव्वत और तरक्की पैदा कर दी। हर मुल्क और कौम में वाक़या पसंद और फितना परवार लोग भी हर जमाने में हुआ ही करते थे। इस किस्म के लोगों को भी असर नौ अपनी शरारतों के लिए मुनासिब मौका मैसर आए। शोहरत तलब अफराद और हुकूमत पसंद कबैल भी अपनी मुतल्लिक अनहानी और तन आसानियों के लिए तदाबीर सोचने लगे। नतीजा ये हुआ कि हर तरफ से इर्तदाद की खबरें आनी शुरू हुई। ये खबरें इस तसलसल और कसरत से मदीना में आई कि इनको सुन सुनकर सहाबा कराम की आंखों के सामने मुसाइब अलाम और हमूम के पहाड़ थे और इनके दिल और दिमाग पर इतना बोझ बढ़ गया था कि उन्होंने अगर दस्तगाह नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आगोश रसालत में सब्र और इस्तकामत की तालीम ना पाई होती तो इनकी और इस्लाम की बर्बादी बगैर यकीनी थी। सिवाय मदीना, मक्का और ताइफ, 3 मकामों के बाकी तमाम बड़े आज़म अरब में फितना अर्तदाद के शोले पूरी कुव्वत के साथ भड़क उठे थे। साथ ही ये खबरें भी पहुंची कि मदीना मुनव्वरा पर हर तरफ से हमलों की तैयारियां हो रही। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उसामा बिन ज़ैद को अपने मर्ज़ल मौत में शाम की जानब रूमियों के मुकाबला का लश्कर इस्लाम के साथ रवाना फरमाया था और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अलालत के रुबा तरक्की होने के सबब ये लश्कर रुका हुआ था। अब बाद वफात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला ने इस लश्कर को रवाना करना चाहा तो सहाबा कराम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला से अर्ज किया कि ऐसी हालत में जबकि हर तरफ से अरताद की खबरें आ रही हैं और मदीना पर हमले होने के वाले हैं, इस लश्कर की रवानगी को मुलतवी कर दिया जाए। सिद्दीक अकबर की कुव्वत ईमान, क़ुव्वत कल्ब, हिम्मत और शुजात और हौसला इस्तिकामत का अंदाजा करो कि उन्होंने सबको जवाब दिया कि अगर मुझको इस बात का भी यकीन दिला दिया जाए कि इस लश्कर के रवाना करने के बाद मुझको मदीना में कोई दरिंदा तनहा पाकर फाड़ डाले, तब भी मैं इस लश्करी रवानगी को हरगिज़ मुलतवी ना करूंगा जिसको हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रवाना फरमाया था। चुनांचे आपने हुक्म दिया कि तमाम वो लोग जो लश्कर उसामा रज़ी अल्लाह ताला में शामिल थे रवानगी की तैयारी करें और मदीना के बैर लश्कर में जल्द आ जाए। इस हुक्म की तामील में सहाबा कराम उसामा रज़ी अल्लाह ताला के झंडे के नीचे जमा हो गए। हजरत उसामा के बाप ज़ैद बिन हारिस चूंकि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम थे, इसलिए बाद लोगों के दिलों में इनकी तरफदारी से इनकबाज था। नीज हजरत उसामा रज़ी अल्लाह ताला की उम्र इस वक्त सिर्फ 17 साल की थी, इसलिए बाज लोगों की ख्वाहिश थी कि कोई मामर्श कुरैशी के सरदार मुकर्रर फरमाया जाए। जब तमाम लश्कर बैर जमा हो गया तो हजरत उसामा रज़ी अल्लाह ताला हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला को कि वो अभी इस लश्कर के एक सिपाही थे, हजरत सिद्दीक अकबर की खिदमत में ये पैगाम देकर रवाना किया कि बड़े बड़े आदमी सब मेरे साथ हैं, आप इनको वापस बुला लें और आप पाए रखें, क्योंकि मुझको अंदेशा है कि मुशरकीन हमला करके आपको और मुसलमानों को अजियत पहुंचाएंगे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला बिशरगाह से
سلال لشکر کا پیغام لے کر جب روانہ ہونے لگے تو انصار نے بھی ایک پیغام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے ذریعے خلیفہ کی خدمت میں روانہ کیا کہ آپ اس لشکر کا سردار کوئی ایسا شخص مقرر فرمائیں جو اسامہ سے زیادہ عمر کا ہو اور شریف النسل ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے آ کر اول حضرت اسامہ کے پیغام عرض کیا تو حضرت صدیق اکبر نے فرمایا کہ اس لشکر کے روانہ کرنے سے اگر تمام بستی خالی ہو جائے اور میں تن تہا رہ جوں اور درندے مجھ کو اٹھا کر لے جائیں تب بھی اس لشکر کی روانگی ملتوی نہیں ہو سکتی۔ پھر انصار کا پیغام سن کر فرمایا کہ ان کے دلوں میں ابھی تک فخر و تکبر کا اثر باقی ہے۔ یہ کہہ کر آپ خود اٹھے اور لشکر کی رخصت کرنے کے لیے پیدل مدینے سے بہت لشکر گاہ تک تشریف لائے۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ کو ماں لشکر رخصت کیا اور خود اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رکاب میں باتیں کرتے ہوئے پہلے حضرت اسامہ نے عرض کیا کہ یا تو آپ سوار ہو جائیں یا میں سواری سے اتر کر پیدل ہو جاؤں۔ آپ نے فرمایا کہ میں سوار نہ ہوں گا اور تم کو سواری سے اترنے کی ضرورت نہیں، اور میرا کیا نقصان ہوگا اگر میں تھوڑی دیر اللہ کی راہ میں مشاہد تو تمہاری رکاب میں پیدل چلوں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ عمل انصار کے اس مذکورہ پیغام کا کافی جواب تھا کہ آپ کو اسامہ کی رکاب میں اس طرح پیدل چلتے ہوئے دیکھ کر تمام لشکر حیران رہ گیا اور سب کے دل میں وہ انقباض دور ہو کر اس جگہ فرما برداری اور خلوص کے جذبات پیدا ہو گئے۔ آپ نے اسامہ رضی اللہ تعالیٰ کو ان کی سواری کے ساتھ ساتھ پیدل چلتے ہوئے 10 باتوں کی نصیحت اور وصیت کی۔ آپ نے فرمایا خیانت نہ کرنا، نمبر 2 جھوٹ نہ بولنا، نمبر 3 بد عہدی نہ کرنا، نمبر 4 بچوں اور بوڑھوں عورتوں کو قتل نہ کرنا، نمبر 5 کسی ثمردار درخت کو نہ کاٹنا نہ جلانا، نمبر 6 کھانے کی ضرورت کے سوا اونٹ بکری اور گائے وغیرہ کو ذبح نہ کرنا، نمبر 7 جب کسی قوم پر غضب ہو تو اس کی نرمی سے اسلام کی طرف بلانا، نمبر 8 جب کسی سے تواس کے حفظ اور مراتب کا خیال رکھنا، نمبر 9 جب کھانا تمہارے سامنے آئے تو اللہ کا نام لے کر کھانا شروع کرنا، نمبر 10 یہودیوں اور عیسائیوں کو ان لوگوں سے جنہوں نے دنیاوی تعلقات سے الگ ہو کر اپنی عبادت خانوں میں رہنا اختیار کر رکھا ہے کوئی تعرض نہ کرنا۔ ان تمام کاموں میں ان کو کرنے کا حکم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو دیا، نہ کمی کرنا نہ زیادتی۔ اللہ کے نام پر اللہ کی راہ میں کفار سے لڑو۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسامہ کو یہ نصیحتیں کر کے مقام حرب سے واپس لوٹے۔ واپس ہوتے وقت آپ نے اسامہ رضی اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اگر تم اجازت دو تو عمر رضی اللہ تعالیٰ میری مدد اور مشورے کے لیے میرے پاس رہ جائے۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً حضرت عمر فاروق کو مدینہ میں رہنے کی اجازت دے دی اور وہ لشکر سے جدا ہو کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مدینہ میں واپس تشریف لے آئے۔ اس جگہ غور کرنے کی قابل بات یہ ہے کہ خلیفہ وقت اپنے حکم سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو روک سکتے تھے، مگر انہوں نے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ سے باقاعدہ اجازت حاصل کرنی ضروری سمجھی۔ یہ بھی اس لشکر کے لیے ایک نہایت ضروری اور اہم نصیحت ہے جو خلیفہ وقت نے اپنے نمونے کے ذریعے کی۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے موافق 2 دن وہ بلقا کی وادیوں میں پہنچ کر رومیوں کے لشکر سے لڑائی شروع کر دی۔ رومیوں کو شکست دے کر وہ بے شمار مال و غنیمت اور قیدی لے کر 40 دن بعد مدینہ میں واپس آئے۔ اس لشکر کی روانگی بظاہر بے حد خطرناک معلوم ہوتی تھی، مگر اس کے نتائج اسلام اور مسلمانوں کے لیے بے حد مفید ثابت ہوئے۔ ملک کی اس شورش اور بد امنی کے زمانے میں لشکر اسلام کا اس طرح رومیوں پر حملہ آور ہونا گویا تمام مرتدین اور باغیوں کو بتا دینا تھا کہ ہم تمہاری ان سرکشیوں اور تیاریوں کو ایک پراکا کے برابر بھی وقت نہیں دیتے۔ اس ہمت اور طاقتی عملی اشتہار اور اعلان نے سرکشوں اور باغیوں کے حوصلوں کو پست کر کے ان کی فکر و زر میں مبتلا کر دیا، اور بجائے اس کے کہ بے تحاشا سب کے سب مسلمانوں کی یک غنی پر پل پڑتے اپنی اپنی جگہ تحقیق کرنے لگے کہ مسلمانوں کو مغلوب کیا،
جا سکتا ہے یا نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ طلحہ اسدی اور مسلمہ کذاب وغیرہ مدعین نبوت اپنے علاقوں سے بغیر قدم نہیں نکال سکے، اور منکرین زکوٰۃ وغیرہ سرکش قبائل مخالفت اسلام کا قطعی فیصلہ نہ کر سکے۔ حضرت اسامہ رومیوں کے لشکر پر فتح مند ہونا اور سالمان نما واپس آنا اور اس خبر کا ملک میں شہرت پانا اور بھی مفید ثابت ہوا، چونکہ مال غنیمت بھی خوب ہاتھ آیا۔ لہذا آئندہ سرکشوں کو درست کرنا اور ملک کے امن و امان کی بحال کرنے میں اس غنیمت سے مسلمانوں کو بڑی امداد ملی، اور فوجی دستوں کی روانگی میں سامان سفر کی تیاریاں زیادہ تکلیف دار نہیں ہو سکیں۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔